بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک مائی چینل. آج کی ویڈیو میں ہم اپنے فرینڈز اور ویورس کو کروشیٹ میں سلیو ڈیزائن دکھائیں گے جو کہ ہمارے فرینڈز کو بہت ہی پسند آئیں گے. تو ویورس، سلیو ڈیزائنز دکھائے جائیں گے آج کی ویڈیو میں کروشیٹ میں ہمارے فرینڈز کو، جو کہ ہمارے فرینڈز کو بھی بہت ہی پسند آئیں گے. تو ویورز، ہماری آج کی کلیکشن ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا، آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت سے کروشیٹ میں سلیو ڈیزائنس دیکھنے کو ملیں گے، جن سے آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت سے آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے ڈیزائنس کے. آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آئے گی ہماری آج کی کلیکشن ویڈیو. تو ویورز، لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا، ہمارا آج کا آئیڈیا آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آئے گا. تو فرینڈ، دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورت سے سلیو ڈیزائنس ہیں، کروشیٹ میں کتنے خوبصورتی سے بنائے گئے ہیں، اور کتنے خوبصورتی سے بنائے گئے ہیں، کتنے خوبصورت لگ رہے ہیں. اگر ہمارے فرینڈس ٹرائی کریں گے تو آپ لوگوں کے ڈریسز پہ بھی بہت ہی سوٹ کریں گے. آپ لوگوں کو ہماری آئیڈیاز اور ویڈیوز بہت ہی پسند آتی ہوں گی. ہم اپنے ویورز اور فرینڈس کو اسی طرح مزید آئیڈیاز اور کلیکشن دکھائیں گے. خوبصورت خوبصورت ویڈیوز اور آئیڈیاز ہمارے چینل پہ دکھائے جاتے ہیں آپ لوگوں کو، جو کہ ہمارے فرینڈس کو بھی بہت ہی پسند آتے ہیں. ہم اسی طرح آپ لوگوں کو مزید آئیڈیاز اور کلیکشن دکھاتے رہیں گے، سکھائی جائیں گے ہمارے چینل پہ آپ لوگوں کو، جو کہ ہمارے فرینڈز اور ویورس کو بہت ہی پسند آئیں گے. تو ویورس، دیکھ سکتے ہیں کروشیٹ میں یہ کتنے خوبصورت سے سلیو ڈیزائنز ہیں، کتنے خوبصورت لگ رہے ہیں، کتنے خوبصورت خوبصورت سے آئیڈیاز ہم آپ لوگوں تک پہنچاتے ہیں فیشن سے ریلیٹڈ. فرینڈز، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن بھی کلک کیجیے گا، تاکہ مزید نیو ویڈیوز آپ لوگوں کو دیکھنے کو مل سکیں، اور ہماری ہر نیو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے، جن سے ہمارے فرینڈز اور ویورس کو نئے نئے آئیڈیاز اور ویڈیوز دیکھنے کو ملے گی. خوبصورت اور منفرد سے کلیکشن اور آئیڈیاز دکھائے جاتے ہیں ہمارے چینل پہ آپ لوگوں کو. ہم مزید کلیکشن اور آئیڈیاز آپ لوگوں کو دکھائیں گے، مزید ویڈیوز دکھائیں گے فیشن سے ریلیٹڈ آپ لوگوں کو، جو کہ ہمارے فرینڈز اور ویورس کو بہت ہی پسند آئے گی. تو ویورز، آپ لوگوں کو ہمارا آج کا آئیڈیا اور ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا. اگر آپ لوگ اپنی پسند کے مطابق کلیکشن آئیڈیاز دیکھنا چاہیں تو فرینڈز، آپ لوگ وہ بھی ہم سے شیئر کیجیے گا. ہم نیکسٹ ویڈیو اپنے فرینڈز کو مزید خوبصورت اور منفرد سے دکھائیں گے، مزید خوبصورت سے آئیڈیاز ہم آپ لوگوں کو دکھائیں گے ہمارے چینل پہ. تو فرینڈز، آپ لوگوں کو برائٹ آئیڈیاز پہ ہر ٹائپ کے کلیکشن اور ویڈیوز دیکھنے کو ملے گی، ہر ٹائپ کا فیشن سے ریلیٹڈ آئیڈیاز دکھایا جائے گا ہمارے فرینڈز کو ہمارے چینل پہ، جو کہ ہمارے فرینڈز کو بھی بہت ہی پسند آئے گا. تو ویورز، آپ لوگوں کو ہماری آج کے کلیکشن اور آج کا آئیڈیا کیسا لگا کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا، اور شیئر کیجیے گا ہماری کلیکشن کو، کمنٹ کیجیے گا. ہم اپنے ویورز اور فرینڈز کو مزید آئیڈیاز اور ویڈیوز دکھاتے رہیں گے، کلیکشن دکھائیں گے، جو کہ ہمارے فرینڈس کو بھی بہت ہی